बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। CSS प्रेसी एंड कंपोजिशन पेपर में प्रेसी एक ख़ास अहमियत की हामिल है। CSS के इंग्लिश कंपोजिशन के पेपर में हाई स्कोर करने के लिए प्रेसी में महारत हासिल करना नहायत ज़रूरी है। कैंडिडेट्स की अक्सरियत प्रेसी राइटिंग टेक्निक से वाकिफ न होने की वजह से अच्छा स्कोर करने में कामयाब नहीं होती। इसलिए आज की इस वीडियो में कैंडिडेट्स को प्रेसी राइटिंग टेक्निक से आगाह किया जाएगा। वीडियो देखने से पहले मेरे चैनल CSS नॉलेज इन को सब्सक्राइब करें ताकि CSS से रिलेटेड वीडियोस आइंदा भी आपको मिलती रहे। वीडियो के बारे में अपने कमेंट्स भी ज़रूर दें। बुनियादी तौर पर प्रेसी किसी बुक, आर्टिकल, स्पीच या टेक्स्ट का ब्रीफ होता है और इस तरीके से बनाया जाता है कि पढ़ने वाले को तमाम इंफॉर्मेशन हासिल हो जाए। रीडर एक मुख्तसर तहरीर पढ़कर तमाम सूरत हाल से बाखबर हो जाए। एक अच्छी प्रेसी के चार बुनियादी करैक्टरिस्टिक्स होते हैं जिनको 4 C's कहते हैं। ये चारों करैक्टरिस्टिक्स C से शुरू होते हैं, जिनमें पहला आंसर कंसाइजनेस यानी इख्तसार से लिखी हुई तहरीर है। दूसरे नंबर पर क्लैरिटी यानी पढ़कर तमाम कॉन्सेप्ट वाजे हो जाए और तहरीर में किसी किस्म की कंफ्यूजन या इबहाम ना रहे। तीसरे नंबर पर कंप्लीटनेस यानी पढ़कर किसी किस्म की तिश्नगी ना रहे और तमाम पॉइंट्स प्रेसी के अंदर मौजूद हों। चौथे नंबर पर कोहेरेंस यानी एक मरबूत तहरीर की सूरत में लिखी जाए, सेंटेंसेस में नेचुरल फ्लो हो और सेंटेंसेस डिसजॉइंटेड ना हो। CSS के इंग्लिश कंपोजिशन के पेपर में एक पैराग्राफ जो अमूमी तौर पर 400 से 450 अल्फाज के दरमियान होता है, दिया जाता है। इस पैराग्राफ में कंप्रेस करने की खासी गुंजाइश मौजूद होती है और एग्जामिनर की रिक्वायरमेंट के मुताबिक इसकी प्रेसी बनाकर उसका टाइटल सजेस्ट करना है। प्रेसी के लिए 20 नंबर मखसूस हैं, जिनमें से 15 मार्क्स प्रेसी बनाने के और 5 मार्क्स उसका टाइटल सजेस्ट करने के हैं। एक अच्छी प्रेसी बनाने के लिए जरूरी है कि प्रेसी बनाने के प्रोसीजर को प्रॉपरली फॉलो किया जाए। प्रेसी बनाने के लिए 4 स्टेप फार्मूला अपनाया जाए तो एक अच्छी प्रेसी बनाई जा सकती है। इस फार्मूला के स्टेप 1 में दिए गए पैराग्राफ को आहिस्ता आहिस्ता शुरू से आखिर तक पढ़ा जाए और पैराग्राफ के सेंट्रल पॉइंट या थीम या क्रक्स को मुकम्मल तौर पर समझा जाए ताकि पैराग्राफ का मफहूम समझ आ जाए। अगर पहली बार पढ़ने से मफहूम पूरी तरह समझ में ना आए तो दूसरी बार पढ़ा जाए। सेंट्रल आइडिया समझने के लिए पैराग्राफ में टॉपिक सेंटेंस पर गौर करें ताकि सेंट्रल आइडिया आसानी के साथ समझ आ जाए। स्टेप 1 में किसी किस्म के नोट्स बनाने की जरूरत नहीं है, सिर्फ पैराग्राफ का थीम और इबारत का मफहूम समझ लेना काफी है। स्टेप 2 में पैराग्राफ को दोबारा पढ़ना और अहम पॉइंट्स का अलग लिखना और सेंट्रल आइडिया को अपने अल्फाज में लिखना शामिल है। जब तमाम अहम पॉइंट्स अलग लिख लिए जाएं, तो दिए गए टेक्स्ट को तीसरी बार पढ़ा जाए ताकि तसल्ली हो जाए कि कोई अहम पॉइंट मिस तो नहीं हो गया। दूसरे स्टेप के एंड पर आपके पास सेंट्रल आइडिया और अहम पॉइंट्स अलग अलग लिखे हुए मौजूद होंगे। स्टेप 3 में सेंट्रल आइडिया को इस्तेमाल करके टॉपिक सेंटेंस बनाना और अहम पॉइंट्स को इस्तेमाल करके सेंटेंस बनाना शामिल है। इसके बाद टॉपिक सेंटेंस और बनाए गए सेंटेंसेस को एक पैराग्राफ की फॉर्म में लिख लिया जाएगा। इस तरह प्रेसी का फर्स्ट ड्राफ्ट तैयार हो जाएगा। फर्स्ट ड्राफ्ट का वर्ड काउंट किया जाएगा और इस वर्ड काउंट का प्रेसी के मतलूबा वर्ड काउंट से तकाबली जायजा लिया जाएगा। अगर प्रेसी का मतलूबा वर्ड काउंट 120 अल्फाज बनते हैं तो आपकी प्रेसी के फर्स्ट ड्राफ्ट के वर्ड काउंट तकरीबन 140 के करीब होने चाहिए। अगर फर्स्ट ड्राफ्ट के वर्ड मतलूबा वर्ड काउंट से कम हैं तो इसका मतलब ये है कि आपने पॉइंट्स टेकिंग दुरुस्त तरीके से नहीं की और आपने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिस कर दिए हैं, इसलिए आपको पॉइंट्स टेकिंग दोबारा करनी होगी। अगर वर्ड काउंट मतलूबा वर्ड काउंट से 10 से 15% ज्यादा है तो ये एक्सरसाइज आपने अच्छे तरीके से की है और आपका फर्स्ट ड्राफ्ट बहुत अच्छा बना है। स्टेप 4 में अपने ड्राफ्ट की दुरुस्तगी इस तरह करनी है
کہ ورڈ کاؤنٹ سے زیادہ ورڈز کو سلیش کرنا ہے، اس کے لیے کم اہم میٹیریل کو سکور آؤٹ کرنا اور پریسی کا ورڈ کاؤنٹ مطلوبہ ورڈ کاؤنٹ تک لانا ہے۔ یہ آپ کا سیکنڈ ڈرافٹ کہلائے گا۔ سیکنڈ ڈرافٹ پر گرامر چیک کریں گے، سپیلنگز، ٹینسز، وربز، پریپوزیشنز، سینٹینس سٹرکچر، پنکچویشن، پریپوزیشن اور آرٹیکلز وغیرہ کو چیک کریں گے کہ وہ ساری چیزیں درست طریقے سے انگلش گرامر کے مطابق استعمال ہوئی ہیں۔ اگر اس میں کوئی گرامیٹیکل ایرر ہو تو اس کو ریموو کر کے ڈرافٹ کو فیئر کریں گے اور اس کے بعد پریسی کے سینٹرل آئیڈیا کے مطابق پریسی کا ٹائٹل لکھیں گے۔ تھرڈ ڈرافٹ اور لاسٹ ڈرافٹ کو آنسر شیٹ پر لکھ کر اس طرح آپ فائنل کر دیں گے۔ اس طرح آپ کا 4 سٹیپ فارمولا استعمال کر کے آپ کی پریسی تیار ہو جائے گی۔ 4 سٹیپ فارمولا کے دوران بہت سے نکات کا خیال رکھا جاتا ہے، جن میں سب سے پہلے ٹاپک سینٹینس کو ٹریس کرنا اور اس کی مدد سے پیراگراف کے سینٹرل آئیڈیا یا تھیم کو سمجھنا ہے۔ یاد رکھیں کہ اگر آپ پیراگراف کے تھیم اچھی طرح سمجھ نہ لیں تو پریسی بنانا بہت مشکل کام ہے۔ صحیح پریسی بنانے کے لیے ضروری ہے کہ آپ کو پیراگراف کا تھیم اچھے طریقے سے سمجھ آ جائے۔ دوسرا اہم نقطہ یہ ہے کہ پریسی میں رائٹر اپنے الفاظ استعمال کرتا ہے۔ پیراگراف میں دیے گئے سینٹینسز کو کاپی کرنا یا ان الفاظ کو اور سینٹینسز کو استعمال کرنا جو اوریجنل ٹیکسٹ میں دیے گئے ہیں، اس سے اچھی پریسی نہیں بنائی جا سکتی۔ آپ نے اپنی لینگویج اور اپنی ووکیبلری کو استعمال کرتے ہوئے پریسی بنانی ہے۔ اگر پیراگراف کے الفاظ اور سینٹینسز استعمال کیے جائیں تو ایگزامینر کبھی امپریس نہیں ہوگا اور آپ کو اچھے نمبر نہیں دے گا۔ اچھے نمبر لینے کے لیے ضروری ہے کہ آپ پریسی کو اپنے الفاظ اور اپنی ووکیبلری میں بنائیں۔ پریسی کے ورڈز کو ہو بہو استعمال کرنا انسوٹیبل ہے، کیونکہ پریسی از اے ٹیسٹ آف یور ابیلٹی ٹو ریپروڈیوس ان یور اون ورڈز۔ اگر آپ اپنے الفاظ میں نہیں لکھیں گے تو پھر ایگزامینر کبھی سیٹسفائی نہیں ہوگا اور سمجھے گا کہ آپ میں یہ ابیلٹی سرے سے موجود ہی نہیں ہے کہ آپ اپنے الفاظ اور اپنی ووکیبلری استعمال کر کے پریسی لکھ سکیں، اس لیے وہ آپ کو اچھے نمبر نہیں دے گا۔ تیسرا اہم پوائنٹ یہ ہے کہ پریسی پیراگراف کا ٹوٹل امپریشن ہونی چاہیے۔ اگر کسی خاص حصے کو زیادہ فوقیت دی جائے اور کسی کو کم، تو اس سے اچھی پریسی نہیں بنتی۔ کینڈیڈیٹس ابتدائی حصے کو زیادہ توجہ دیتے ہیں اور اس حصے میں میٹیریل بھی زیادہ لیتے ہیں۔ درمیانی حصے سے میٹیریل کم لیا جاتا ہے اور آخری حصے سے میٹیریل یا تو بہت کم لیا جاتا ہے یا پھر بالکل نہیں لیا جاتا۔ اس سے پریسی کا ٹوٹل امپریشن نہیں بنتا اور پریسی ایک خاص مخصوص حصے کی پریسی لگتی ہے۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ پریسی کے تمام اہم نکات پر توجہ دی جائے اور پریسی کے تمام حصوں سے میٹیریل لیا جائے اور اس کو ایک ٹوٹل امپریشن کے تحت لکھتے ہوئے ایک پریسی بنائی جائے۔ کوشش کرنی چاہیے کہ پیراگراف میں دیے گئے آرڈر اور سیکوینس کو برقرار رکھا جائے اور بلا ضرورت اس کو ڈسٹرب نہ کیا جائے۔ تاہم اگر آپ کی پریسی کی کوہیرنس کے لیے ضروری ہو تو کسی حد تک اس آرڈر کو اپنی پریسی کے مطابق یا ڈرافٹ کو ایڈجسٹ کرنے کے لیے اس میں تبدیلی کر سکتے ہیں، لیکن اس کو غیر ضروری طور پر تبدیل کرنا مناسب نہیں ہے۔ اس لیے پیراگراف کے اندر دیے گئے لاجیکل آرڈر کو ہی اپنی پریسی کے اندر پریزرو کریں اور اس کو ضرورتاً آپ چینج کر سکتے ہیں، لیکن اس کو مکمل طور پر اس آرڈر کو چینج کرنا مناسب نہیں ہے۔ پریسی میں کوہیرنس ایک نہایت ضروری ریکوائرمنٹ ہے، اس لیے سینٹینس میں نیچرل فلو کے لیے ضروری ہے کہ پریسی میں کنیکٹو ورڈز کو استعمال کیا جائے تاکہ سینٹینس فریگمنٹس نہ ہوں۔ ایبریویشنز اور کانٹریکشن کا استعمال بالکل نہ کیا جائے اور کنیکٹو ورڈز جس طرح ہاؤ ایور، مور اوور، دیئر فور، اس طرح کے الفاظ کو فریکوینٹلی یوز کریں تاکہ سینٹینسز جو ہیں اس کے اندر آپ ایک نیچرل فلو لا سکیں
اور اس میں ٹرانزیشن پراپر طریقے سے سینٹینسز کی ہو سکے، جس سے آپ کی پریسی میں ایک کوہیرنس آ جائے گا اور وہ دیکھنے میں نیچرل فلو لگے گا اور اس سے ایگزامینر زیادہ امپریس ہوگا۔ پریسی اختصار کا دوسرا نام ہے، اس لیے غیر ضروری میٹیریل، ڈیٹیلز، السٹریشنز، ایگزامپلز، کوٹیشنز، سیملیز اور میٹافرز کو پریسی میں سے نکال دیں، اور صرف وہ میٹیریل استعمال کرنا چاہیے جس کی سینٹرل آئیڈیا یا تھیم پر براہ راست اثر انداز ہو۔ صرف اس میٹیریل کو لینا چاہیے جو ڈائریکٹلی ریلیٹ کرتا ہو ود دی سینٹرل آئیڈیا آف دا پیراگراف۔ پریسی کی لینتھ ورڈ کاؤنٹ کے حساب سے ٹیکسٹ پیراگراف کا 1/3 ہوتی ہے۔ ایک اچھی پریسی کا ورڈ کاؤنٹ 1/3 سے نہ زیادہ ہو اور نہ ہی کم ہو۔ اگر 1/3 ورڈ کاؤنٹ 120 الفاظ بنتا ہو تو آپ کی پریسی 115 سے 125 الفاظ کی لمٹ میں ہونی چاہیے، اس سے کم یا زیادہ الفاظ میں لکھنا مناسب نہیں ہے۔ بعض امیدوار پریسی کی لینتھ کو بہت زیادہ ایکسٹینڈ کر دیتے ہیں اور جو ریکوائرڈ ورڈ کاؤنٹ ہے اس سے بہت زیادہ لکھ دیتے ہیں، اور بعض امیدوار ریکوائرڈ ورڈ کاؤنٹ سے بہت کم لکھتے ہیں۔ تو یہ دونوں سچویشنز جو ہیں وہ مناسب نہیں ہیں۔ ورڈ کاؤنٹ 1/3 یا قریب ترین 1/3 ہونا چاہیے، اس میں بہت زیادہ کمی یا بہت زیادہ اضافہ آپ کے لیے مشکلات پیدا کر سکتا ہے۔ اکثر امیدوار سوال کرتے ہیں کہ پریسی کتنی دیر میں بن جاتی ہے۔ پریسی میں سپیڈ اور ایکوریسی پریکٹس سے آتی ہے۔ جتنی زیادہ پریکٹس ہوگی اتنا ہی ٹائم کم لگے گا، اور ابتدائی طور پر جب آپ پریسی بنانے لگیں گے تو ہو سکتا ہے کہ آپ کی پریسی 1 گھنٹے سے بھی زیادہ وقت میں آپ سے بنے، لیکن جیسے جیسے آپ کی پریکٹس ہوتی جائے گی آپ کا ٹائم جو ہے وہ کم ہوتا جائے گا، اور ایک اچھی پریکٹس سے آپ یہ کام 30 منٹ کے اندر کر سکتے ہیں، اور سی ایس ایس کے پیپر کے اندر آپ کو زیادہ سے زیادہ 40 منٹ کا ٹائم لگے گا پریسی بنانے میں، اگر آپ پرفیکٹ پریکٹس کر کے گئے ہوئے ہیں۔ اور اگر آپ نے پریکٹس نہیں کی تو پھر آپ وہاں پہ 1 گھنٹہ بھی شاید آپ کے لیے کافی نہ ہو اور آپ اس سے بھی زیادہ ٹائم لے لیں۔ پریسی کا ٹائٹل لکھنا نہایت ضروری ہے، اس کے لیے الگ سے مارکس ایلوکیٹ کیے جاتے ہیں، اس لیے ٹائٹل لکھنے کی خوب پریکٹس کریں۔ ٹائٹل لکھنے کے لیے پیراگراف کا ٹاپک، سینٹینس اور تھیم بہت اہم رول ادا کرتے ہیں۔ کوشش کریں کہ ٹائٹل تھیم سے مطابقت رکھتا ہو، جتنا تھیم سے کلوز ہوگا اتنا ہی ٹائٹل اچھا ہوگا اور ایگزامینر اتنا امپریس ہوگا اور آپ کو ٹائٹل کے لیے ایلوکیٹ مارکس میں زیادہ سے زیادہ مارکس دے گا۔ بعض امیدوار 2 ٹائٹلز بھی لکھ دیتے ہیں، یہ نامناسب ہے۔ ایک ہی ٹائٹل لکھیں اور وہ تھیم سے مطابقت رکھتا ہو۔ ایک اچھی پریسی میں ان خصوصیات کا ہونا بہت ضروری ہے۔ پریسی کلیئرٹی، بریوٹی اور پریسیژن کے ساتھ لکھی ہوئی ہو۔ یہ ساری چیزیں ہم پہلے بھی ڈسکس کر چکے ہیں، مزید ڈسکس کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ پریسی رائٹر کے اپنے الفاظ میں لکھی ہوئی ہو۔ اگر آپ ٹیکسٹ میں سے ہو بہو ورڈز بورو کر لیتے ہیں یا سینٹینسز بورو کر لیتے ہیں تو اس کا بڑا نیگیٹو امپریشن پڑتا ہے ایگزامینر کے اوپر، تو اس لیے کوشش کریں کہ پریسی لکھتے وقت آپ اپنے ورڈز اور اپنی ووکیبلری یوز کرتے ہوئے پریسی لکھیں۔ پریسی اوریجنل پیراگراف کا منیچر ہونی چاہیے۔ منیچر مینس کہ وہی امپورٹنٹ چیزیں جو پریسی کے اندر ہیں وہی آپ نے لکھنی ہے اور اس سے زیادہ آپ نے نہیں لکھنا۔ لاجیکل آرڈر میں لکھی ہوئی ہو، جو آرڈر پیراگراف کے اندر دیا گیا ہے اسی طریقے سے اگر آپ اسی لاجیکل آرڈر کو پریزرو کریں گے تو یہ ایک زیادہ اچھی بات ہوگی، لیکن آپ اپنے پریسی کے ڈرافٹ کو سامنے رکھتے ہوئے اس لاجیکل آرڈر میں ضرورتاً تبدیلی کر سکتے ہیں، لیکن بہت زیادہ فریکوینٹلی چینجز لانا مناسب نہیں ہے۔ پریسی کی دوسری خصوصیات میں یہ ہو کہ اس کے اندر کوہیرنس ہو، جو سینٹینسز ہیں آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ لنک کرتے ہوں، اور اس کے لیے فریکوینٹ آپ نے کنیکٹو ورڈز استعمال کیے ہوئے ہوں تاکہ آپ کے سینٹینسز کی ٹرانزیشننگ بہتر طریقے سے ہو۔ جتنی اچھی ٹرانزیشننگ آپ کریں گے اپنے پریسی کے اندر اتنا ہی اس کا نیچرل فلو زیادہ ہوگا اور اتنا ہی زیادہ ایگزامینر امپریس ہوگا۔ پریسی ہمیشہ تھرڈ پرسن، پاسٹ ٹینس اور رپورٹڈ سپیچ میں لکھنی چاہیے۔
ओरिजिनल कोई ऐसी डिटेल प्रेसी के अंदर ना दी जाए या पॉइंट ऐसा ना लिखा जाए जो ओरिजिनल टेक्स्ट के अंदर मौजूद ना हो। इस तरह करने से आपकी प्रेसी का सारा इंप्रेशन खत्म हो जाएगा। कैंडिडेट अपनी तरफ से कोई इंफॉर्मेशन या पॉइंट इसमें शामिल नहीं कर सकता, इसलिए इससे इज्तनाब करना चाहिए। प्रेसी लिखने का आगाज मेन आइडिया को हाईलाइट करके करें, यानी टॉपिक सेंटेंस से प्रेसी का आगाज करें और उसके बाद मेन आइडिया को एक्सप्लेन करने के लिए टेक्स्ट में दिए गए कॉन्सेप्ट का सहारा लें। तो इस तरह आपकी प्रेसी का स्ट्रक्चर होगा कि इट विल बिगिन विद अ टॉपिक सेंटेंस और उसके बाद बाकी चीजें जो हैं उस एक टॉपिक सेंटेंस की एक्सप्लेनेशन होगी और उस एक्सप्लेनेशन के लिए आप जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पैराग्राफ में दिए गए हैं उनका सहारा लेके उसको मुकम्मल करेंगे। प्रेसी में जो काम आपने करने हैं उनमें सबसे ज्यादा जरूरी यह है कि गैर जरूरी अननेसेसरी मटेरियल को उसमें से निकाल दें और उसमें सिर्फ कोर इसेंस को अपनी प्रेसी का हिस्सा बनाएं। सेकंड ड्राफ्ट को केयरफुली एग्जामिन करें, किसी किस्म की ग्रामर या स्पेलिंग की गलती ना करें। इस स्टेज पर की हुई एक गलती बहुत ज्यादा नुकसान दे सकती है। अगर आप अपनी प्रेसी के अंदर स्पेलिंग की या ग्रामर की कोई एक गलती कर लें तो एग्जामिनर इससे ऑफेंड हो जाएगा और वो ये समझेगा कि आप 100 से लेके 120 अल्फाज भी बगैर गलती के नहीं लिख सकते और उसमें भी आपने मिस्टेक की हुई है। तो इस चीज का बहुत नेगेटिव इंपैक्ट पड़ेगा एग्जामिनर का और वो आपको फिर अच्छे ग्रेड्स नहीं देगा प्रेसी में। सिर्फ एक स्पेलिंग एरर या ग्रामर एरर से आपकी प्रेसी का सारा इंपैक्ट खत्म हो जाएगा। प्रेसी में इन पॉइंट से इज्तनाब करें, खास तौर पर जो मैं अभी बताने लगा हूं। कभी अपनी राय ना दें। इट इज नॉट अ प्लेस टू एक्सप्रेस योर ओन व्यूज, योर ओन कमेंट्स एंड योर ओन ओपिनियन। उसने आपकी राय नहीं मांगी, उसने सिर्फ ये मांगा है जो टेक्स्ट मैंने दिया है आपको इसकी मुझे प्रेसी बना दे। तो अपनी तरफ से कोई चीज उसके अंदर ऐड ना करें, कभी अपनी राय का इजहार ना करें, अपनी तरफ से कोई चीज शामिल ना करें। प्रेसी में एब्रीविएशंस और कॉन्ट्रैक्शन की कोई जगह नहीं है। ये स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड है कि आपने एब्रीविएशंस और कॉन्ट्रैक्शंस यूज नहीं करने, इसलिए आप अपनी पूरी प्रेसी के दौरान कोई कॉन्ट्रैक्शन कोई एब्रीविएशन यूज ना करें। बेहंगम सेंटेंसेस और ख्यालात ना लिखें। डोंट बी जर्की। इससे एग्जामिनर ये राय कायम करेगा कि आपको पैराग्राफ अच्छी तरह समझ नहीं आया और आप एक मरबूत प्रेसी बनाने में नाकाम हो गए हैं। तो इस तरीके से आपने कॉम्पैक्ट फॉर्म के अंदर जो है अपने ख्यालात का इजहार करना है और वो एग्जामिनर को आपका प्रेसी का जो पैराग्राफ लिखा है आपने वो पढ़ के ये लगे कि यू हैव टोटली एंड कंप्लीटली अंडरस्टूड द बेसिक थीम एंड द इंपॉर्टेंट पॉइंट्स ऑफ योर प्रेसी। उम्मीद है वीडियो में दी गई इंफॉर्मेशन आपको पसंद आई होगी और आप प्रेसी राइटिंग में मतलूबा महारत हासिल कर लेंगे। इस तरह की मजीद वीडियोस के लिए मेरे चैनल CSS नॉलेज इन को सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट्स भी दें। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला आपका हामी और नासर हो। खुदा हाफिज।